سقاني الحب كأسات الوصال فقلت لخمرتي ناحبي تعالي شربتم فضلتي من بعد سفي ولا نلتم علمي واتصالي مقامكم العلا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي مريدي لا تخف الله ربي عطاني رفعة نلت المنالي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من كان نبي آدم بين الماء والتين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد واتبي سبيل من أناب إلي صدق الله العظيم صدق صادق المصدوق عليه الصلاة والتسليم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليك وسلم. بمبئی کی سرزمین للو بھائی کمپاؤنڈ میں اس کے ایک وسیع اور عریض میدان میں آج کا یہ عظیم الشان جلسہ نوجوانان اہل سنت نے منعقد کیا ہے. اور مسجد اشرف و رضا فیضان اشرف و رضا کے ذمہ دار حضرات کی سرپرستی اس کمیٹی کے نوجوانوں کو حاصل ہے. میں یہاں کے تمام نوجوانوں کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے آج جشن غوث الورا کا انعقاد کیا, جنہوں نے بارگاہ غوث اعظم میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جو آج کا جلسہ منعقد کیا یقیناً وہ اس کے لیے قابل مبارکباد بھی ہے. میں ان کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ خالق کائنات ان کی ان کاوشوں اور کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. میں علماء کی بارگاہ میں خصوصاً حدیِ تشکر کے ساتھ دعا گو ہوں کہ خالق کائنات ہمارے ان علماء کی عمروں میں علم عمل میں رزق میں خیر و برکت عطا فرمائے. آئیے آج کے مختصر موقع پر جو عنوان خطابت مجھے عطا کیا گیا ہے, حالانکہ یہ عنوان بڑا وسیع ہے اور یہ مختصر سا وقت اس کا متحمل نہیں ہو سکتا, تو ہو سکتا ہے کہ اسی عنوان پر مجھے آگے کہیں اور بھی خطاب کرنا پڑے, تو لہٰذا آج کے اس خطاب کو میں حصے اول یا پارٹ ون قرار دیتا ہوں. کیونکہ عنوان بڑا وسیع ہے اور ٹاپک یہ بالکل نیا ہے, اس پر میں نے اسے قبل نہیں بولا ہے, لیکن ہمارے احباب کا مطالبہ تھا کہ اس عنوان پر بھی گفتگو, اور وہ ہے عقائد غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سرکار غوث اعظم کا عقیدہ کیا تھا؟ ظاہر سی بات ہے کہ سرکار غوث اعظم کا نہ عقیدہ الگ ہے ہم سے نہ ہمارا عقیدہ ان سے الگ ہے, بے شک. لیکن کیا وجہ ہے کہ اس عنوان کے اوپر گفتگو کے لیے کہا جا رہا ہے اور اس عنوان پر گفتگو کرنی ہے مجھے؟ تو مختصر لفظوں میں اس کی وجہ یہ ہے کہ آج ایسی کچھ جماعتیں ہیں کہ جو کسی زمانے میں پہلے مساجدوں پر قبضہ کرتی تھی, کچھ ایسی غازی جماعتیں ہیں
پہلے مساجدوں پہ قبضہ کرتی تھی، عوام پہ کرتی تھی، اب بزرگان دین پر بھی قبضہ کرنے لگے ہیں۔ تو آپ کہیں گے کہ بزرگان دین پر کوئی قبضہ کیسے کر سکتا ہے؟ ہاں یہ بات تو ضرور ہے کہ کوئی کر نہیں سکتا، لیکن یہ کوشش کر رہے ہیں۔ چنانچہ آج بھرپور طریقے سے کتابوں کے ذریعے، تقاریر کے ذریعے اور مختلف سیمیناروں کے ذریعے یہ باوار کیا جا رہا ہے اور کروایا جا رہا ہے کہ سرکار غوث اعظم اہل حدیث تھے۔ معاذ اللہ، ان کے اہل حدیث سے مراد یہ نہیں ہوتی کہ جو ہم مراد لیتے ہیں کہ محدثین کی جماعت، بحثیت محدث تو یقیناً سرکار غوث اعظم اہل حدیث تھے، بلکہ ہمارے علماء اہل سنت کا ہر وہ شخص جو حدیث کا علم رکھتا ہے، حدیث دانی جسے آتی ہے، وہ اہل حدیث ہے، اس میں سرکار اعلی حضرت بھی آ جاتے ہیں۔ لیکن آج اہل حدیث کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حدیث کا جاننے والا، بلکہ آج اہل حدیث کا مطلب یہ کہ کسی امام کو نہ ماننے والا، بے شک جو بالکل آزاد ہو جاتا ہے، کسی کی سننے کے لیے تیار نہیں، کسی کو بڑا ماننے کے لیے تیار نہیں، وہ اپنے آپ کو اہل حدیث بولتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ راستے میں پنچر کی دکان پہ بیٹھا ہو اور پنچر بنا رہا ہو، یا پان کے ٹھیلے پہ پان لگا رہا ہو، یا کرانے کی دکان پر پوڑیاں باندھ رہا ہو، اور متن عربی کے ساتھ سند کے ساتھ ایک حدیث بھی پڑھنا نہ آتی ہو، لیکن اس کا نام ضرور اہل حدیث ہوتا ہے۔ تو اس اعتبار سے نہیں وہ اہل حدیث کہتے ہیں، بلکہ اس اعتبار سے کہ غوث اعظم بھی غیر مقلد تھے، ان کے عقائد وہ کہتے ہیں کہ جو ہمارے عقیدے وہی غوث پاک کے عقیدے ہیں۔ لیکن میں نے جب اس پر تحقیقانہ طور پر جستجو کی، اور سرکار غوث اعظم کی جتنی کتابیں میرے پاس موجود ہیں، جتنی اب تک چھپی اور جو اس میں سے موجود ہے، اس کا جہاں تک میں نے مطالعہ کیا، ایک عقیدہ بھی غوث اعظم کا ایسا نہیں جو غیر مقلدین کے عقیدے سے میچ کھاتا ہو، بے شک ان کے عقائد وہی ہیں جو اہل سنت والجماعت کے عقائد ہیں، جو نبی پاک کے عقائد ہیں، جو رسول اللہ اور صحابہ کے عقائد ہیں، اور سرکار غوث اعظم نے رسول سے صحابہ سے جو عقیدہ لیا، اسی عقیدے پر ہم قائم ہیں، بے شک۔ یہی وجہ ہے کہ سرکار غوث اعظم کو ہم اپنا آقا اور مولا بھی جانتے ہیں۔ تو آئیے اس تعلق سے چند باتیں میں عرض کروں گا، چند عنوانات پر گفتگو ہوں گی، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے سرکار غوث اعظم کی محبت اور اس کی افادیت پر میں چند باتیں آپ کے سامنے عرض کروں۔ اللہ کا شکر ہے کہ جتنے اہل سنت والجماعت کے لوگ ماننے والے ہیں، سب کا سلسلہ طریقت کے اعتبار سے غوث اعظم پر جا کر ختم ہو جاتا ہے، اور ہم کسی سی بھی مرید ہو، کوئی بھی ہمارا پیر ہو، جب بھی ہم اپنے پیر کے ہاتھ میں ہاتھ دیا ہم نے جب یا دیتے ہیں، تو ہمارا پیر یہ نہیں کہتا کہ یہ ہاتھ میں نے اپنے مرید کا اپنے ہاتھ میں لیا، بلکہ یہ کہتا ہے کہ میں نے اس شخص کا ہاتھ اپنے ہاتھ کے ذریعے غوث اعظم کے ہاتھ میں دیا۔ ہم سب کے ہاتھ غوث اعظم کے ہاتھ میں، اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ بظاہر ہاتھ میں، مطلب یہ کہ ہم غوث اعظم کی غلامی میں، سرکار غوث اعظم کی غلامی پہ ہمیں فخر ہے، اور ہم غوث اعظم سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان میں کہ تجھ سے در، در سے سگ، سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا، اور اس غلامی کے جو سگ ہے وہ مارے نہیں جاتے، حشر تک میری گردن میں رہے پٹا تیرا۔ تو ہم سب بارگاہ غوثیت کے غلام ہیں، اور غوث اعظم کی غلامی پہ ہم فخر بھی کرتے ہیں، ان سے ہمیں محبت بھی ہے، اور غوث اعظم کی محبت یہ وہ عظیم نعمت ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ کا فضل جس پر ہوتا ہے، اس نعمت سے وہ اپنے بندوں میں اس کو سرفراز فرماتا ہے۔ آئیے محبت کے تعلق سے میں دو حدیثیں یہاں پیش کر رہا ہوں، اور اس حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ ہمارے لیے بشارتیں ہیں کہ ہم غوث اعظم سے محبت کرتے ہیں، ان کی گیارہویں مناتے ہیں، ان کے مہینے میں ان کا تذکرہ کرتے ہیں، ان کی یاد تازہ کرتے رہتے ہیں، ان کے غلامی کا اقرار کرتے رہتے ہیں، بلکہ ہم میں تو بہت سے وہ بھی ہے کہ جو اٹھتے بیٹھتے یا غوث ہی کہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو یہ محبت حدیث کی روشنی میں بتاؤں کہ کتنی کارآمد ہے، اور اس محبت کا صلہ، اس کا انعام اور اس کا اکرام کیا ہے۔ عن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال، انس ابن مالک سے روایت ہے، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا، اکثروا من المعرفی من الاولیاء۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ لوگو، اولیاء اکرام سے تعلق قائم رکھو، اکثر اولیاء سے جان پہچان برقرار رکھو، ان سے تعلق جوڑے رکھو، ولی کی بارگاہ سے ہٹو مت، جو بھی تمہارے قریب کوئی ولی ہو
اسے جان پہچان رکھو، اسے محبت رکھو، اسے قربت رکھو. فَإِنَّ لِكُلِّ وَلِيٍّ شَفَاعَةً عِنْدَ اللَّهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. سرکار نے کہا تم جس ولی سے بھی محبت کرو گے، اس کے قریب ہوں گے، جان پہچان رکھو گے، ہر وہ ولی جس سے تم نے محبت کی ہے قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں تمہاری شفاعت کرے گا. سبحان اللہ. تو غوث اعظم سے ہم محبت کرتے ہیں، سرکار غریب نواز سے بھی محبت کرتے ہیں، سرکار مخدوم شب جہانگیر سمنانی سے بھی محبت کرتے ہیں، حضور سیدی اعلی حضرت سے بھی محبت، یہاں سے وہاں تک ہر ولی سے، مخدوم ماہمی سے محبت کرتے ہیں، حضرت بہاءالدین شاہ علیہ رحمت و رضوان سے محبت کرتے ہیں. جس ولی سے بھی آپ محبت کرتے ہیں، ایک ولی کی محبت بھی اگر کامیاب ہو گئی آپ کی، وہی ولی قیامت کے دن آپ کی شفاعت کرے گا. اور یہ حدیث پاک ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا ہے. اس حدیث کو امام دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے مسند الفردوس میں نقل کیا ہے، اس کی جلد نمبر 1 ہے، صفحہ 81 ہے، اور حدیث نمبر 251 ہے. آئیے ایک اور حدیث سنیں کہ محبت کتنی فائدہ مند ہوتی ہے. اس لیے اہل سنت والجماعت محبت رسول پر بھی زور دیتے ہیں، اولیاء کی محبت پر بھی زور دیتے ہیں، اور اہل سنت کے برعکس دوسرے لوگ محبت سے تعلق کم رکھتے ہیں، عبادت پہ زیادہ بھروسہ رکھتے ہیں. جبکہ اللہ کے رسول کی ایک سری حدیث ہے، سرکار نے ارشاد فرمایا کوئی عمل کے سبب بخشا نہیں جائے گا، کوئی عمل کے سبب جنت میں نہیں جائے گا. تو صحابہ میں سے ایک صحابی کھڑے ہوئے، عرض کیا یا رسول اللہ آپ بھی نہیں؟ اب بتائیے نبی کا کوئی عمل ایسا ہوتا ہے جو مقبول نہ ہو؟ ارے نبی کا عمل ہی عبادت ہوتا ہے، جو کچھ نبی کرے وہ شریعت ہے. مگر صحابی پوچھ رہے ہیں یا رسول اللہ کیا آپ بھی اپنے عمل کے سبب جنت میں نہیں جائیں گے؟ ارشاد فرمایا میں بھی اپنے عمل کے سبب جنت میں نہیں جاؤں گا، مگر یہ کہ میرے رب کی رحمت مجھ کو ڈھانپ لے. یعنی جو بھی جائیں گا رحمت خدا وند قدوس کے تو پھیل جائیں گا، اور خدا کی رحمت اس پر ہوں گی جو خدا کے مقبول بارگاہ بندوں سے محبت کرتا ہوں گا. اس کی وضاحت یہ حدیث کرتی ہے جس کو امام مسلم نے مسلم میں لایا ہے، صحیح مسلم حدیث کی صحیح کتابوں میں جو شامل ہے، جن نمبر کی 3، صفحہ 473، باب المرعا مع من احبا، اور حدیث نمبر 6584. یہ بھی حدیث حضرت انس ابن مالک سے روایت ہے، اور سیاستہ کی حدیث ہے، اور یہ حدیث اور بھی کتابوں میں آئی ہے. چنانچہ حدیث کے الفاظ یہ ہے کہ عن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال، حضرت انس سے روایت ہے، کہتی ہے ان عربی ان قال لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متسعا، کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک مرتبہ ایک عربی شخص آیا، ایک عرب کا رہنے والا ایک بدو شخص آیا جو دیہاتی صحابی تھے، اور اس نے رسول اللہ سے سوال کیا، عرض کیا اور عرض کرتے ہوئے پوچھا کہ اللہ کے نبی قیامت کب آئیں گے؟ متسعا، اے اللہ کے نبی قیامت کب آئیں گی؟ قال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قریب کیا اور ارشاد فرمایا ما عددت لها، اے پوچھنے والے قیامت کی بڑی فکر ہے تمہیں، پوچھتے ہو قیامت کب آئیں گی، ذرا یہ تو بتاؤ کہ قیامت کی تیاری کیا کر رکھی ہے تم نے، قیامت کی کچھ تیاری بھی ہے؟ تو مسلم نے وہ الفاظ دوسری روایت میں نقل کیے، اس کے بعد کی روایت پہ، کہ صحابی نے عرض کیا اللہ کے نبی قیامت کی تیاری کے معاملے میں میں بہت کمزور واقع ہوا ہوں، عبادت میری بڑی کم ہے، نمازیں میری کم ہیں، اعمال میں کوتاہیاں ہیں اللہ کے نبی، لیکن حال یہ ہے کہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں اور اللہ سے محبت کرتا ہوں، سبحان اللہ، عبادت نہیں ہے میرے پاس. اور اس صحیح مسلم کی حدیث سیاستہ میں کہا اللہ کے نبی عمل تو بہت کم ہے، عمل تو نا کے برابر ہے، مگر ایک بات ضرور ہے سرکار کہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں، اللہ سے محبت کرتا ہوں. قالا، تو اللہ کے نبی نے بشارت دیتے ہوئے ارشاد فرمایا اے سننے والے سن لے، تو مجھ سے محبت کرتا ہے تو جنت میں میرے ساتھ ہی رہے گا. سبحان اللہ، جو جس سے محبت کرتا ہے اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوں گا. ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ انس ابن مالک اس حدیث کے راوی ہے، وہ کہتے ہیں قسم وحدہ لا شریک کی، جتنی زندگی میں ہمیں کبھی خوشی نہیں ہوئی
سوائے اس موقع پر کہ جب نبی نے کہا جو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ اس کا حشر کیا جائے گا. تو مجھے اس سے زیادہ کبھی کسی موقع پہ خوشی نہیں ہوئی. اور چنانچہ انس ابن مالک کھڑے ہوئے اور صحابہ سے خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا اے صحابہ کی جماعت تم سب گواہ ہو جاؤ میں رسول اللہ سے محبت کرتا ہوں, میں ابوبکر صدیق سے محبت کرتا ہوں, میں عمر فاروق سے محبت کرتا ہوں. گویا بتایا کہ میں ان سے محبت کرتا ہوں تو میں بھی ان کے ساتھ جاؤں گا. تو نبی نے بتایا جو جس سے محبت کرتا ہے, تو ہمیں غوث اعظم سے محبت ہے, ہمیں خواجہ غریب نواز سے بھی محبت ہے, ہمیں رسول اللہ سے بھی محبت ہے, صحابہ اکرام خلفائے راشدین سے بھی محبت ہے, اور ان میں جس کی بھی محبت کامیاب ہو جائیں گی انشاءاللہ اس کا حشر اسی کے ساتھ کیا جائے گا. اس حدیث کو بخاری نے بھی لکھا اور امام بخاری کی حدیث نمبر ہے 5516, صحیح بخاری میں بھی حدیث موجود ہے. سنن ابو داؤد میں امام ابو داؤد نے لایا حدیث نمبر 5126, اور امام ترمذی نے جامع ترمذی میں اس حدیث کو لایا حدیث نمبر 2386. امام احمد ابن حنبل نے مسند احمد میں اس حدیث کو نقل کیا حدیث نمبر 12646. امام ابن حبان نے اپنی صحیح میں اس حدیث کو لایا حدیث نمبر 556. امام ابن خزیمہ نے اپنی صحیح کے اندر حدیث نمبر 1796 کے تحت لایا. اسی حدیث کو امام ابو یعلا نے المسند میں اپنی حدیث نمبر 2888 کے تحت نقل کیا, اور اسی حدیث کو امام طبرانی نے ماجم الکبیر کے اندر حدیث نمبر 2519 کے تحت نقل کیا. اور اس حدیث نے ہمیں بشارت دی کہ جو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ حشر کیا جائے گا. آئیے سرکار غوث اعظم کی محبت کا ایک نمونہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں, ایک کتاب میں دکھا رہا ہوں جو ہمارے ہاں سے نہیں چھپی, جتنی کتابیں یہاں دکھائی جا رہی ہے سب ٹیبل پر موجود ہیں. کسی بھی کتاب کے کسی بھی حوالے پر شبہ ہو پروگرام کے بعد یا پروگرام کے دوران بھی اجازت ہے کہ آ کر وہ کتاب کا حوالہ چیک کر سکتا ہے. کتاب کا نام حضرت تھانوی کے پسندیدہ واقعات, صفحہ نمبر اس کا 42 ہے. تھانوی صاحب کہتے ہیں کہ مولانا شاہ فضل الرحمان صاحب سے میں نے سنا, فرماتے تھے کہ حضرت غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کا دھوبی جب مرا اور اس سے قبر میں سوال ہوا من رب کا و ما دینوں کا, تو اس نے جواب دیا کہ حضور میں تو بڑے پیر صاحب کا دھوبی ہوں. مطلب یہ تھا کہ جو مذہب ان کا وہی میرا, اس پر فرشتے نے اسے ہنس کر چھوڑ دیا. انہوں نے بڑے شارٹ کٹ میں لکھا ہے واقعہ, میں تھانوی صاحب کے حوالے سے اس لیے بتایا تاکہ بات واضح ہو جائے کہ اگر یہ واقعہ ہم اپنی کسی سنی کتاب سے بتاتے تو پھر بات ہوتی کہ دیکھو بریلوی کیسے کیسے قصے بیان کرتے ہیں. تو بیان اب حکیم الامت صاحب نے کیا ہے, اور واقعے کا پس منظر یہ ہے کہ غوث اعظم کا وہ دھوبی تھا جس کا کام کیا تھا صرف کپڑے دھونا, اور جب غوث اعظم کے کپڑے دھوتا تھا تو بڑی محبت سے دھوتا تھا. دھوبی کا انتقال ہو گیا, فرشتے آئے پوچھا مر ربو کا تیرا رب کون, تو کہا غوث پاک کا دھوبی ہوں. کہا ما دینوں کا تیرا دین, کہا غوث پاک کا دھوبی ہوں. کہ اللہ نے ان فرشتوں کی طرف ندا کی اور کہا فرشتوں اس نے میرے عبد القادر جیلانی کے کپڑے کے میلوں کو صاف کیا, میں نے اس کے گناہوں کو دھو دیا ہے, جاؤ میں نے اسے بخش دیا. سبحان اللہ, یہ محبت ہے ولی کی. اب اس کو تھانوی صاحب نے بھی لکھا ہے, اور یہاں تک کہ غوث اعظم کی محبت کتنی عظیم نعمت ہے. آئیے محدث زمانہ کی کتاب کے حوالے سے میں بتاؤں جس کا نام ہے اخبار الاخیار. کس نے اس کو لکھا؟ کتاب کے لکھنے والے ہیں عظیم محدث 550 سال پہلے کے محدث جن کا نام ہے حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی نے. فارسی زبان میں کتاب تھی, ترجمہ کیا ہے مولانا سبحان محمود صاحب استاد الحدیث دارالعلوم, اور دوسرے مولانا ہے مولانا محمد فاضل صاحب دارالعلوم, دونوں دیوبند کے مولانا. ترجمہ دیوبند کے مولویوں نے کیا, کتاب دیوبند کے مکتب فکر سے چھپی. ہمارے عالموں نے اس کتاب کو نہ چھاپا نہیں ہے, لیکن البتہ کتاب کے جو مصنف ہے شاہ عبدالحق محدث دہلی, جو 550 سال کے ایک ولی کامل محدث سے وقت ہے, جن کی شان یہ ہے کہ سارے مکتب فکر کا سلسلہ حدیث انہی پر جا کے ختم ہو جاتا ہے. ہندوستان کے جتنے ہیں, چاہے غیر مقلدین اہل حدیث ہو, چاہے علماء دیوبند ہو, چاہے ہمارے اہل سنت والجماعت علماء بریلوی مکتب فکر کے ہو, سب کا سلسلہ حدیث شاہ عبدالحق سے ملتا ہے. شاہ عبدالحق صاحب اخبار الاخیار میں انہوں نے
اولیاء اکرام کے بارے میں نقل کیا اور روایتیں بیان کی. غوث اعظم کے تذکرے میں سرکار غوث اعظم کا ارشاد نقل کرتے ہیں. غوث اعظم کیا فرماتے ہیں آئیے سنیے. فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک لکھا ہوا دفتر دیا. کس نے فرمایا؟ غوث پاک نے. اور نقل کون کر رہے ہیں اس کو؟ شاہ عبدالحق محدث دہلوی. فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک لکھا ہوا دفتر دیا جس میں قیامت تک آنے والے میرے احباب اور مریدوں کے نام درج تھے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان سب کو میں نے تیری وجہ سے بخش دیا. قیامت تک جتنے آئیں گے سب کے نام ایک کتاب میں موجود. اور سرکار غوث پاک فرماتے کہ اللہ نے مجھ سے خطاب کیا، عبد القادر تیری وجہ سے ان کو بخش دیا. آپ نے فرمایا کہ میں نے داروغہ جہنم سے جن کا نام مالک ہے دریافت کیا، میرے مریدوں میں سے تمہارے پاس کوئی ہے؟ یعنی جہنم کے داروغہ سے غوث پاک کہتے ہیں میں نے پوچھا کہ میرے مریدوں میں سے بھی کوئی ہے جو جہنم میں آئے گا؟ جواب دیا، عزت پروردگار کی قسم کوئی بھی نہیں. سبحان اللہ، جو غوث پاک کا مرید ہے اور سچا مرید ہو جائے تو جہنم میں نہیں جائے گا. کیوں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا جو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ اس کا حشر کیا جائے گا. تو مرید ہونا ہی محبت کی دلیل ہے. آدمی مریدی اس سے ہوتا ہے جس سے محبت کرتا ہے. اور چونکہ ان لوگوں کو کہیں جانا ہی نہیں ہے تو یہ مرید ہوتے بھی نہیں ہیں. کسی پیر کا دامن، کسی غوث پاک کے سلسلے کے بزرگ کا دامن نہیں پکڑتے. اور آگے سرکار غوث اعظم فرماتے دیکھو میرا دست حمایت میرے مریدوں پر ایسا ہے جیسے آسمان زمین کے اوپر. اگر میرا مرید اچھا نہیں تو کیا ہوا؟ یہ جملہ سنے غوث پاک کا، کہتے اگر میرا مرید اچھا نہیں تو کیا ہوا؟ میں تو اچھا ہوں. جلال پروردگار کی قسم جب تک میرے تمام مرید بہشت میں نہیں چلے جائیں گے، بہشت یعنی جنت، جب تک میرے مرید، اور غوث اعظم قسم کھا کے فرما رہے ہیں، قسم بھی آپ کی اور ہماری نہیں ہے، غوث پاک کی ہے. لکھنے والا وقت شاہ عبدالحق محدث سے زمانہ ہے، محدث سے کوئی آج کے زمانے کا کوئی چھوٹ پیا مولوی نہیں ہے. وہ نقل کر رہے ہیں کہ غوث اعظم کہتے ہیں جلال پروردگار کی قسم جب تک میرے تمام مرید بہشت میں نہیں چلے جائیں گے میں بارگاہ خداوندی میں نہیں جاؤں گا. اگر مشرق میں میرے ایک مرید کا پردہ عفت گر رہا ہو اور میں مغرب میں ہوں، یعنی یہاں پردہ عفت سے مراد یہ کہ اگر اس کی عزت پر کوئی حملہ ڈال رہا ہے یا وہ پریشانی میں ہے یا وہ تکلیف میں اور وہ کہاں ہے مشرق میں اور میں مغرب میں، تو یقیناً میں اس کی پردہ پوشی کروں گا، میں اس کی مدد کروں گا. اپنا اختیار بھی بتایا کہ میرے لیے مشرق و مغرب کی کوئی حدیں نہیں ہیں. تم اگر مشرق میں رہو اور تمہارا کوئی چاہنے والا مغرب میں، تو تم اپنے اس چاہنے والے کی مدد نہیں کر سکتے، لیکن میں کر سکتا ہوں. کیوں؟ نظر تو الہ بلا دل لاغی جمع کخر دلالتین اللہ حکم اتصالی، میں تمام اللہ کے شہروں کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے ہتیلی میں رائی کا دانا رکھا ہوا. میرے لیے دوری نزدیکی نہیں ہے. اس کو لکھنے والا کون ہے؟ شاہ عبدالحق. اب یہاں سے دوسرا میں ایک پہلو بتا رہا ہوں. کچھ لوگ غوث پاک کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، بڑے ڈھلے سے کہہ رہے تھے غوث پاک اہل حدیث تھے، میں ابھی دکھاؤں گا آپ کو، لیکن عقیدہ غوث پاک سے میچ نہیں کھاتا. یقیناً غوث اعظم کا وہی عقیدہ ہے جو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، اور ہمارا وہی عقیدہ ہے جو غوث اعظم کا عقیدہ ہے. آئیے ڈاکٹر ذاکر نائک کو سنتے ہیں، وہ ایک جملہ کہہ رہے ہیں، اس پہ پھر تبصرہ کریں گے. سنیے. یہ جو کہا جاتا ہے کہ نبی کے حوالے سے، نبی کے حوالے سے نبی کے صدقے ہمیں یہ چیز دے، وہ بھی غلط. اگر آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے بھی مانگتے بالکل غلط ہے. اگر آپ پڑھیں گے حدیث دعا، ایک حدیث ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخرت کے دن کے اوپر ہی ون ٹو انٹرسیڈ، تو آخرت کے دن پہ جب اللہ تعالیٰ اسے اجازت دیں گے تو آپ اس ٹائم مانگ سکتے، ادھر نہیں. کم از کم پچیس آئے تھے. میں نے یہ کہا کہ پچیس کم از کم آئے تھے. آپ کہتے ہیں 40 آئے تھے، آپ ایک صرف آیت بتاؤ جس میں وسیلہ لکھا ہوا ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک اہل سنت پر اعتراض قائم کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ وسیلہ پہ نہ مانگنے پہ 25 آئے تھے. وسیلہ مانگنا منع ہے، منع کیا کہ وسیلہ نہ مانگو، اور اس کے تعلق سے نائک صاحب کے پاس کتنی آئے تھے؟ 25. آپ کہتے ہیں 40 آئے تھے، وسیلہ لینے پر ایک آیت سنا دو. تو ان کو ایک آیت بھی نہیں ملی، میں سنا دیتا ہوں. آیت بڑی مشہور ہے، سورہ مائدہ کی آیت ہے. اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ.
اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کی راہ میں وسیلہ تلاش کرو. اتنا صاف ستھرے الفاظوں میں شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی. شاہ ولی اللہ ان کے بزرگ ہے, اسماعیل دہلوی کے دادا ہے, مولوی اسماعیل دہلوی کے دادا ہے, جن کو دیوبندی بھی مانتے, غیر مقلدین بھی مانتے اور ہم اہل سنت بھی ان کو بزرگ سمجھتے ہیں. شاہ ولی اللہ صاحب اپنی کتاب القول الجمیل میں فرماتے وسیلے سے مراد پیر و مرشد بنانا ہے. خود مولوی اسماعیل دہلوی اپنی مشہور کتاب جھالا کے رسوائے زمانہ کتاب ہے جس کا نام ہے صراط مستقیم. صراط مستقیم میں یہی آیت لکھتے اور اس آیت کے لکھنے کے بعد اس کی تفسیر بیان کرتے ہوئے کہتے اس سے مراد پیر و مرشد ہے. ذاکر صاحب کہتے ہیں کہ وسیلے پہ کوئی آیت نہیں ہے, ابھی آپ کسی کا وسیلہ نہیں پکڑ سکتے, نبی کا بھی نہیں پکڑ سکتے. اللہ تعالیٰ جب قیامت میں رسول اللہ کو اجازت دیں گے تب آپ نبی کا وسیلہ لے سکتے ہیں. ذاکر صاحب پتہ نہیں کیسے اسلامی اسکالر ان کو یہی نہیں پتا, شفاعت الگ ہے, وسیلہ الگ ہے, دونوں الگ الگ چیزیں. جناب نے دونوں کو گتھم گتھا کر دیا. جس کو شفاعت اور وسیلے میں فرق نہ معلوم ہو وہ ٹائی پہن کر اسلامی اسکالر بن گیا ہے. اب اس پہ گفتگو تو بعد میں ہوں گی, آئیے دوسرے کو سن لیجیے. مولوی جرجی صاحب ہیں, یہ بھی وسیلے کے تعلق سے کچھ کہتے ہیں, ان کو بھی سن لیجیے. یا تو باقاعدہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں صاحب اللہ ڈائریکٹ سنتا ہی نہیں ہے. یا روک رہا ہوں, یہ روئے زمین کے جھوٹ بولنے میں اتنے آگے نکل چکے ہیں روئے زمین پر, یا ایسے قصاب ہے کہ سارے دنیا کے قصاب دانتوں میں انگلی دبائے ہوئے ان کی طرف دیکھ رہے ہیں. حد کر دی انہوں نے. یہ کہتے ہیں یہاں تو کہا جا رہا ہے کہ ڈائریکٹ اللہ سنتا ہی نہیں ہے. اگر یہ اپنی امی کے اچھے بچے ہیں تو ان کو چیلنج کر رہا ہوں کہ ہمارے معتبر علماء کی کوئی ایک کتاب میں ایسی عبارت دکھا دے جس میں ہمارے علماء نے لکھا ہو کہ اللہ ڈائریکٹ سنتا نہیں. اللہ کی لعنت ہو جھوٹوں پر. ہم کہتے ہیں اللہ بھی ڈائریکٹ سنتا ہے مگر ہمارے گناہگار ہاتھ اس لائق نہیں کہ وہ ہماری دعا قبول کرے. ممکن ہے کہ ہمارے گناہوں کے سبب ہماری دعاؤں کو ٹھکرا دیا جائے, مگر جب کسی ولی کا وسیلہ لے لیا جائے تو جو وسیلہ بنایا جاتا ہے وہ مقبول بارگاہ ہوتا ہے, اللہ اس کی دعا کو رد نہیں فرماتا. بے شک سبحان اللہ. یا تو باقاعدہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں صاحب اللہ ڈائریکٹ سنتا ہی نہیں ہے, ان کو ان کے پاس جاؤ ان سے کہو یہ دعائیں لے کر اوپر جاتے ہیں. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ نماز بھی تو ایک دعا ہے. اس میں آپ نے کہا اہدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, یہ دعا ڈائریکٹ کیسے چلی جاتی ہے؟ میری سمجھ میں نہیں آتی وضو کے بعد کی دعا ڈائریکٹ کیسے چلی جاتی ہے. ان ساری دعاؤں پر تو کبھی آپ یہ نہیں کہتے کہ بابا میری دعا لے کر اوپر جاؤ. صرف بیٹا بیٹی کا معاملہ آتا تو آپ کہتے ہیں کہ بابا میری دعا اوپر تک لے جاؤ, اللہ سے قبول کروا دو, اللہ کو منا لو, اللہ کو راضی کر دو. ایک نیا نقطہ لایا انہوں نے جو اس سے پہلے کسی ان کے جد کریم میں سے جد اعلیٰ میں سے کسی نے لایا نہیں تھا. انہوں نے کہا میری سمجھ میں نہیں آتا نماز بھی ایک دعا ہے, یہ ڈائریکٹ چلے جاتی ہے, وضو کی دعا ڈائریکٹ چلے جاتی ہے, ساری دعائیں ڈائریکٹ چلے جاتی ہے, بعد میں تم عبادت سے ہٹ کر جب دعا مانگتے ہو تو کیوں کہتے ہو فلا بابا کا وسیلہ ہے, فلا بابا آپ دعا پہنچا دو اللہ تک. سب سے پہلی بات کہ اہل سنت میں سے کس نے کہا کہ ڈائریکٹ مانگنا حرام ہے, شرک ہے, کفر ہے؟ کسی نے نہیں کہا. ہمارے نزدیک اللہ سے بھی مانگنا ڈائریکٹ جائز ہے, وسیلے سے مانگنا بھی جائز ہے. بحث اور اختلاف اس پر نہیں ہے کہ ڈائریکٹ مانگنا جائز, اس پر تو اتفاق ہے. اختلاف آپ سے ہمارا ہے کہ وسیلے کے ساتھ بھی مانگنا جائز ہے یا نہیں. ہم کہتے جائز ہے تو اس کا ثبوت دینا ہماری ذمہ داری ہے, اور تم کہتے ہو جائز نہیں تو اس کا ثبوت دینا تمہاری ذمہ داری ہے. اب اگر آپ کہہ رہے نہیں اللہ تو ڈائریکٹ سنتا, میں کہتا ہوں اللہ تو ایسا سنتا ہے کہ بغیر نماز کے بھی سن سکتا ہے. نماز کی بھی کیا ضرورت, نماز بھی تو وسیلہ بن رہی ہے, نماز بھی ایک وسیلہ ہے. اور قرآن نے خود نماز کو وسیلہ کہا, کیا فرمایا؟ استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین, نماز اور صبر سے مدد چاہو. قرآن خود حکم دے رہا ہے ان سے مدد لو نماز سے. اور نماز بھی اللہ نہیں ہے, غیر اللہ ہے. بھائی نماز اللہ ہے؟ آپ نے کہا اللہ اکبر, ہاتھ باندھا یہ نماز ہو رہی ہے, رکو کیا نماز ہے, سجدہ یہ آپ کا رکو آپ کا سجدہ یہ اللہ ہے, آپ کا جھکنا اللہ ہے, یہ بھی اللہ کی بارگاہ میں غیر اللہ اللہ نہیں ہے. اب آئیے تیسرے صاحب کو سن لو. یہ نبی کے واسطے وسیلے بڑے ضروری ہیں. اچھا بھائی اگر ضروری ہیں تو قرآن میں کسی ایک نبی کی دعا, قرآن میں کسی ایک نبی کی دعا کسی کے واسطے وسیلے سے ہمیں بھی پڑھا دو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی ایک صحابی کی دعا
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ہمیں بھی دکھا دو. ان کا دعویٰ ہے کہ یہ واسطے وسیلے بہت ضروری ہے, تو نبی کے کسی ایک صحابی کی دعا ہم کو بھی بتا دو, نبی نے کسی کا وسیلہ لیا اور قرآن سے ہمیں بتا دو. اب اس پر میرا ایک پورا بیان ہے, کیونکہ ابھی بیان کا موضوع میرا وسیلہ نہیں ہے, کہ بیان کا نام ہی ہے الوسیلہ. یہ نیٹ پر موجود ہے, وہاں آپ اس کو دیکھ لیں. میرا وہاں اب اسی مقصد یہ بتانا ہے کہ یہ اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں, غوث اعظم کو اپنی جماعت میں اہل حدیث ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور حال یہ ہے کہ بتا رہے وسیلہ نہیں مانگنا چاہیے. مگر آئیے سرکار غوث اعظم کیا فرماتے ہیں. وہی کتاب میں اخبار الاخیار آپ کے سامنے لا رہا ہوں, شاہ عبد الحمدی دہلوی کی, جس کو دیوبند کے دو مولویوں نے مل کر ترجمہ کیا ہے. صفحہ نمبر 50. سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں, جب بھی اللہ سے کوئی چیز مانگو تو میرے وسیلے سے مانگو. سبحان اللہ. فرمایا جب بھی اللہ سے کوئی چیز مانگو تو میرے وسیلے سے مانگو تاکہ مراد پوری ہو, اور فرمایا جب کسی مصیبت میں میرے وسیلے سے امداد چاہے تو اس کی مصیبت دور ہو, اور جو کسی سختی میں میرا نام لے کر پکارے اسے کشادگی حاصل ہو, اور جو میرے وسیلے سے اللہ کے سامنے اپنی مرادیں پیش کرے تو وہ پوری ہو. سبحان اللہ. تو غوث اعظم خود کہہ رہے ہیں میرا وسیلہ لو. اگر وسیلہ لینا شرک تھا تو کیا معاذ اللہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسیلے کا کی دعوت دے کے شرک کر رہے تھے؟ لیکن اب یہاں سے تصویر کا پہلا دوسرا روک کہ غوث اعظم کی یہ بات نہیں مانتے, مگر دعوے غوث اعظم کی بڑی محبت کے. چنانچہ معراج ربانی کو سنیے, یہ کہتے ہیں کہ لوگ غوث اعظم کی بات نہیں مانتے, ان کو بڑا درد ہے, حالانکہ یہ خود اس جماعت سے تعلق رکھتے کہ میں ثابت کروں گا, یہ خود غوث پاک کی نہیں مانتے. آئیے معراج ربانی کو سنیں پہلے. یہاں شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا معاملہ بڑا حساس ہے, اور مصیبت ایک یہ بھی آتی ہے کہ لوگ عقیدت و محبت کرتے ہیں, اپنی نسبت کرتے ہیں, اچھی بات ہے. اچھی بات مطلب بھائی مانا کہ بھائی آپ کو محبت ہے, آپ سے منسوب ہیں, لیکن مسئلہ کیا ہے کہ انہوں نے جو باتیں کہی ہیں یا انہوں نے جو باتیں لکھی ہیں اس کو چھوڑ دیتے ہیں, اس کو بالکل نظر انداز کر دیتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بھی یہی معاملہ ہے, اور صحابہ کے تعلق سے بھی یہی معاملہ ہے, ائمہ کے تعلق سے بھی یہی معاملہ ہے, اور اولیاء اور صالحین کے تعلق سے بھی یہی لوگوں کا رویہ ہے. یہ کہتے ہیں لوگ غوث اعظم کی طرف نسبت تو کرتے ہیں لیکن غوث پاک کی بات کو مانتے نہیں ہیں. اب یہ بول ہمیں رہے ہیں پھنس کچھ گئے. اب پھنس کیسے گئے؟ کہتے ہیں ان کا خود کہنا ہے کہ غوث پاک جو فرما گئے اس بات پر عمل کرو, غوث پاک جو کہے گئے اس عقیدے کو مانو. اور کیوں مانو؟ اس لیے کہ غوث اعظم بہت بڑے عالم تھے, مفتی تھے, محدث تھے. آئیے خود ان کی زبان میں غوث اعظم کی تعریف بھی سن لیجئے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ایک عظیم محدث اور اپنے دور کے ایک عظیم امام اور اللہ کے نیک بندے اور اللہ کے مقبول اور صالحین بندوں میں سے ایک بندے تھے, جیسے کہ اس دور کے اہل علم نے, علماء نے ان کے بارے میں اپنی اپنی کتابوں میں یہ باتیں تحریر کی ہیں اور یہ باتیں ثابت بھی ہیں. کہتے ہیں غوث اعظم ایک عظیم عالم, ایک عظیم اللہ کے صالح نیک بندے, بہت بڑے محدث, اس زمانے کے اولیاء نے, علماء نے یہ باتیں کتاب میں لکھی, اور یہ بات ثابت بھی ہے. یعنی ان کے نزدیک بھی یہ بات ثابت ہے کہ وہ اللہ کے ولی تھے, بہت بڑے محدث تھے. آئیے خود دوسری جگہ پھر معراج ربانی کیا کہتے ہیں وہ بھی سن لیجیے. شیخ عبد القادر جیلانی وہ بہت ہی عظیم امام تھے, محدث تھے رحمت اللہ تعالی علیہ, اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے, ایک بہت بڑے عالم تھے. شیخ عبد القادر متبع سنت تھے. کہتے شیخ عبد القادر جیلانی بہت بڑے عالم تھے, محدث تھے, متبع سنت تھے, یعنی سنت پر عمل کرنے والے تھے. یہ مولوی شمشاد سلفی ہے پاکستان کے, بھی غیر مقلد اہل حدیث مولوی ہے, یہ بھی غوث پاک کے بارے میں کیا کہتے ہیں سن لیں ان سے. اور شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ کو پتا اہل حدیث تھے, آپ کو پتا اہل حدیث تھے, اس لیے ہم ان کو اللہ کا ولی مانتے ہیں. وہ اللہ کے ولی ہیں, ہم ان کو اللہ کا ولی مانتے ہیں. یہ نئی تحقیق ہے ان کی کہ شیخ عبد القادر جیلانی غوث پاک اہل حدیث تھے, اس لیے یہ اللہ کا ولی ان کو مانتے ہیں. پھر یہی بات ابن تیمیہ نے بھی لکھی ہے اپنے مجموع الفتاوی میں, وہ حوالہ میں نظر انداز کر رہا ہوں کیونکہ یہ بولتے ہوئے تین
ویڈیو کافی ہے دو ملاؤں کے، ان کے دو مولویوں کے، کہ جو اقرار کر رہے کہ غوث پاک محدث تھے، عالم تھے، فقی تھے، بہت بڑے متبع سنت تھے، اللہ کے ولی تھے اور اہل حدیث تھے. پہلی ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ معراج ربانی صاحب نے کہا کہ لوگ غوث آدم کو مانتے ضرور ہیں لیکن ان کی بات پر عمل نہیں کرتے، اور پھر دوسری ویڈیو میں دعویٰ ہے ان کے مولانا کا کہ وہ اہل حدیث تھے. تو اب یہ اہل حدیث غوث پاک تھے، تو انہوں نے بھی اہل حدیث ہونے کی حیثیت سے غوث پاک کی باتوں کو ماننا چاہیے کہ نہیں ماننا چاہیے؟ ماننا چاہیے. اب آئیے میں کچھ عقیدے غوث پاک کے دکھاتا ہوں، پھر دیکھتے ہیں کہ یہ ان کے عقیدے ہیں یا غوث پاک کے عقیدے پہ کتنا یہ چلتے ہیں. اس تعلق سے میں پہلا ایک عقیدہ بتا رہا ہوں کہ رسول اللہ کو ہم نور مانتے ہیں، سرکار کو ہم کیا مانتے ہیں، اور ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی کی دو حیثیتیں، آپ حقیقتاً نور ہیں، ظاہراً بشر ہیں. آپ کی حقیقت نور ہے، اللہ نے آپ کو حقیقتاً نور بنا کر تخلیق فرمایا آپ کی، اور آپ جب دنیا میں مبعوث ہوئے، اللہ نے جب دنیا میں اپنے حبیب کو بھیجا تو لباس بشری میں بھیجا، یہ ہمارا عقیدہ ہے. مگر یہ اللہ کے نبی کو نور نہیں مانتے. آئیے اس پر ہمیں چیلنج کرتے ہیں کہ جو نور مانے وہ کافر ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. پہلی ویڈیو سنتے ہیں معراج ربانی کی. اس تعلق ہم اہل السنہ والجماعہ، ہم اہل السنہ والجماعہ جو حقیقت میں کتاب و سنت کے علم بردار ہیں، اور اگر کوئی مائی کا لال اللہ نے اسے ایک توفیق دی ہے تو اسے چیلنج کرنا چاہے کر سکتا ہے کسی بھی عدالت میں. ہم یہ دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے فرمان میں کہیں یہ بات نہیں ملتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نور سے پیدا کیے گئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آدم کے بیٹے ہیں، آدم کے بیٹے ہیں، اور تمام انبیاء آدم کے بیٹے ہیں، تمام رسول آدم کے بیٹے ہیں، اور آدم کو قرآن کہتا ہے کہ میں نے مٹی سے بنایا. کہتے کوئی کتاب میں کوئی حدیث میں کہیں نہیں ہے کہ اللہ کے نبی نور ہے، آدم کے بیٹے ہیں، اور پھر کہتے ہیں میں دنیا کے کوئی بھی عدالت میں مجھے چیلنج کر سکتا ہے. یہ پھٹی جا کو چیلنج کرنا تو کہاں ہے؟ پہلے تو پرابلم یہ کہ ملتے نہیں ہیں، یہ بھگوڑے ہیں، 10x10 کے کمرے میں سعودیہ میں اردو میں گرجتے ہیں، سعودیہ میں وہاں عربی بولنا چاہیے تو وہاں سے اردو بولتے ہیں. یہاں ہو تو ہم ان کو پکڑے اور دنیا کی عدالت نہیں عوام کی عدالت میں ان کو ننگا کر کے بتا دے. لیکن بہرحال ان کا کہنا ہے کہ رسول اللہ حقیقت میں نور بھی نہیں تھے، وہ آدم کے بیٹے ہیں، مٹی سے پیدا ہوئے. ہم کہتے ہیں ظاہراً مٹی ہے، ظاہراً بشر ہے، حقیقتاً نور ہے. آئیے اب دوسری ویڈیو سنیے معراج ربانی صاحب کی. لوگوں نے بولو، لوگوں نے اللہ کے بندوں کو اللہ کا حصہ قرار دے دیا. ان الانسان لکفور مبین، یقیناً انسان کھلا ہوا نافرمان ہے. گویا اللہ کا کوئی حصہ ہو سکتا؟ لوگ کہتے ہیں اللہ کے نبی اللہ کے نور سے کٹ کے بنائے گئے. یہ جھوٹ بولا انہوں نے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اللہ کے نور سے کٹ کے بنائے گئے. میں چیلنج کرتا ہوں کہ اگر یہ اپنے امی کی اچھی اولاد ہے، یہ اچھی اولادیں نہیں ہیں، ناکارہ اولادیں ہیں، نافرمان اولاد ہے یہ اپنے ماں باپ کی، اگر یہ اپنی امی کی اچھی اولاد ہے تو یہ ثابت کر دے کہ ہمارے کس عالم نے کس کتاب میں لکھا کہ رسول اللہ اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے، حصہ ہے، اللہ کے نور سے توٹ کاٹ کر الگ بنائے گئے. جی نہیں، یہ نہیں ہمارا عقیدہ. ہمارا عقیدہ یہ جو حدیث میں اللہ نے فرمایا، حدیث قدسی میں، کہ میں نے اپنے نبی کو اپنے نور سے پیدا کیا، اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ نبی نور کا اللہ کا حصہ ہے، ٹکڑا ہے، جز ہے، یہ نہیں ہے. بلکہ اس سے مراد محدثین نے، جیسے علامہ زرقانی نے شرح زرقانی وغیرہ میں خلاصہ کیا، آلد الفاضل بریلوی نے بھی اس پہ چار رسائل لکھے اور اس میں واضح فرمایا کہ ہماری مراد اس سے یہ ہے کہ اللہ نے بغیر کسی مثال کے، بغیر کسی مادے کے، بغیر کسی مٹیریل کے، اپنی قدرت کاملہ سے اپنے نبی کے نور کو پیدا کیا. بے شک نبی اللہ کے نور کا ٹکڑا اور حصہ نہیں ہے. معاذ اللہ اگر کوئی عقیدہ رکھتا ہے، اعلیٰ فاضل بریلوی فرماتے اگر کسی کا یہ عقیدہ ہو، نعوذ باللہ، کہ وہ یہ مانے کہ اللہ کے نور ہے تو مطلب اللہ کا نور ٹوٹا اور وہ ٹوٹ کر ٹکڑا جو حصہ ہے وہ نبی کی شکل میں بنا، وہ کافر ہے. تو یہ جھوٹ بولتے گڑت کرتے ہیں. تو بہرحال یہاں بھی انہوں نے رسول اللہ کے نور ہونے کا انکار کیا اور اس پر ایک جھوٹا وہ بھی بنا دیا. وہی بات طالب الرحمان صاحب بھی جھوٹ بول رہے ہیں، پوری جماعت یہاں سے وہاں تک جھوٹے ہیں. یہ مولوی طالب الرحمان بھی اسی جماعت کے مولوی ہیں، زندہ ہے سب، کوئی بھی مرے نہیں ہے ابھی. یہ پاکستان کے، یہ کیا کہتے ہیں، ان کو بھی سن لیں آپ. نبی کی باری آئی، ان کے نبی کی باری آئی تو کہا عزیر ابن اللہ. عیسائیوں کے نبی کی باری آئی، کہا اللہ کا بیٹا ہے، المسیح ابن اللہ.
اور جب ہمارے نبی کی باری آئی ہم نے بھی کہہ دیا نور من نور اللہ. کیا فرق ہوا؟ عیسائیوں اور یہودیوں اور ہمارے عقیدے میں کیا فرق ہوا؟ ان کا عقیدہ ہم سے بہتر ہے کہ وہ اللہ کا بیٹا بنا رہے ہیں، بیوی بنا رہے ہیں، اور ہم مسلمان اپنے نبی کو اللہ کا جز بنا رہے ہیں. نور من نور اللہ، یہ اللہ کے جز میں سے اللہ کا ٹکڑا تھا، اس سے علیحدہ ہو گیا. کہتا ہے عیسائیوں کی باری آئی اپنے نبی کی تعریف میں تو کہہ دیا عیسیٰ خدا کے بیٹے ہیں، عیسیٰ ابن اللہ، عیسیٰ خدا کے بیٹے ہیں. یہودیوں کی باری آئی کہہ دیا عزیر ابن اللہ، عزیر علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں. جب ہماری باری آئی تو ہم نے بھی کہہ دیا نور من نور اللہ، اور ترجمہ کیا کیا کہ اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے، حصہ ہے. یہ پتہ نہیں من کا ترجمہ کون سی لغت سے کیا انہوں نے. دیکھیں یہ عربی میں من کے معنی کتنے نکال دیے انہوں نے. یہ اللہ کا نور تھے، اللہ کے نور کا جز ہوئے، اللہ کے نور کا ٹکڑا ہو کے علیحدہ ہو گیا. یہ من میں اتنے سارے سب الفاظ آ گئے ان کی. ان کی عربی کی لغت جو ہے بالکل آسمان سے نازل ہوئی ہے، جو روئے زمین پر آپ کو کہیں نہیں ملتی. نور و من نور اللہ، من کے معنی ہوتے سے، یعنی نور، نور سے نور، یعنی اللہ نے اپنے نور کامل سے، اپنی قدرت کاملہ سے نبی کے نور کو پیدا کیا، یہ اس کی مراد ہے. لیکن وہ من کا ترجمہ ٹکڑا کیا انہوں نے. اور اس کے بعد پھر ایک جملہ کیا بولا ہے، میں تھوڑا سا ریورس کر رہا ہوں. دیکھیے خود کفر بول گئے، ان کو پتہ بھی نہیں ہے. عیسائیوں اور یہودیوں اور ہمارے عقیدے میں کیا فرق ہوا؟ ان کا عقیدہ ہم سے بہتر ہے کہ وہ اللہ کا بیٹا بنا رہے ہیں، بیوی بنا رہے ہیں. عیسائیوں کا عقیدہ ہم سے بہتر ہے کہ وہ اللہ کا بیٹا بنا رہے ہیں؟ عقیدہ بہتر ہے. بکراؤ جنو میں نہ جانے کیا کیا کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی. ارے وہ عقیدہ کفر ہے، ہم سے اچھا عقیدہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر تمہارے نزدیک بالفرض تمہارے نزدیک اللہ کے نور کا حصہ مانتا بھی ہے کوئی اور تم مانتے ہوئے کفر ہے، تو وہ بھی کفر ہے، وہ بھی کفر ہے، وہ بہتر کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ عقیدہ بھی بہتر نہیں ہو سکتا. لیکن چونکہ علم سلب ہو چکا ہے تو کہتے ہیں کہ ہمارے عقیدے سے ان کا عقیدہ اچھا ہے، یعنی ان کے نزدیک خدا کا بیٹا کہنا اچھا عقیدہ ہے. ہاں اللہ کے نور کا ٹکڑا کہہ دینا زیادہ برا عقیدہ ہے، ان کے کہنے کا مطابق یہ مطلب نکلتا ہے. اب ان کو سن لیجئے، یہ تو سیدھا کفر ہی کہہ رہے ہیں نبی کے نور ماننے کو. یہ ہے مولانا توصیف الرحمان صاحب.